أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام وفاقی و صوبائی ملازمین کو السلام علیکم امپورٹنٹ ترین میسج ہے اور یہ بریکنگ نیوز میں آپ ساتھیوں کو دے رہا ہوں اور یہ بریکنگ نیوز ایسی ہے کہ ملازمین کے ہوش اس حوالے سے اڑ جائیں گے رحمان باجوا چیف کوآرڈینیٹر آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس اس وقت وزارت خزانہ کے باہر میں موجود ہوں آپ کو معلوم ہوگا کہ پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ پینشن اصطلاحات کے نام کے اوپر جو ہے یہاں سے وفاق کے ملازمین کے اوپر جو ہے ڈاکہ ڈالا جانا تھا جس کا امپیکٹ جو ہے صوبوں کے اوپر ہونا تھا بجٹ میں اس کو ہم نے جو ہے پینڈ کروا دیا تھا جو مصدقہ اطلاعات ہیں اس میسج کو شیئر کریں ہر وفاقی و صوبائی ملازم تک یہ پہنچنا چاہیے کیونکہ ہمارے ساتھیوں نے بھی کہا تھا بڑی اچھی بات کی تھی کہ وفاق ایک ایسا چشمہ ہے کہ جب یہاں سے کوئی بھی چیز بہتی ہے اور نیچے صوبوں تک جاتی ہے اگر پانی صاف ہوگا تو صاف پانی جو ہے صوبوں تک پہنچے گا اور اگر گدلا ہوگا تو گدلا پہنچے گا پینشن اصلاحات کے نام کے اوپر جو فیملی پینشن اور اس کے حوالے سے جو چیزیں تھیں وہ تو ہیں ہی ہیں جو سب سے بڑا ڈاکہ جو ہے مارا جانے لگا ہے جس کے حوالے سے اطلاعات ہیں اس میں جو میجر چیزیں ہیں کہ آپ کی جو گراس پینشن بنتی ہے آپ کو پتا ہے آخری جو تنخواہ لے رہے ہوتے ہیں اس کا تقریباً 70% ہے وہ کیلکولیشن ہوتی ہے جو ابھی ایک ڈرافٹ بنا ہے آرڈیننس جو منظور کروانے کی کوشش کی جائے گی آخری دن یا اس کے بعد بھی آخری 3 سال کی جو ایوریج ہوگی میں بتاتا چلوں کہ آخری 3 سال کی جو ایوریج ہوگی جو مجھے جو ہے اطلاعات ملی ہیں جو انفارمیشن پہنچی ہے آخری 3 سال کی ایوریج نکال کے اس کا 70% جو ہے وہ گراس پینشن کی اس کی کیلکولیشن ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ جو کمیوٹیشن کے حوالے سے ہے جو ایک فارمولہ لگتا ہے 35% کا اور اس کو 25% کے اوپر جو ہے وہ لے جایا جا رہا ہے تمام ساتھی اس میسج کو شیئر کریں بالکل جاگ رہے ہیں آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کے پلیٹ فارم سے ایک چیز واضح ہے کہ کسی بھی صورت کے اوپر ملازمین کے حق کے اوپر ڈاکہ نہیں مارنے دیا جائے گا مگر یہ اب ملازمین کی بھی ذمہ داری ہے کہ جیسے ہی آپ کو کال دی جاتی ہے آپ کو نکلنا پڑے گا بصورت دیگر نتائج کے ذمہ دار ہر ملازم خود ہوگا اس نقصان کا ذمہ دار ہر ملازم اور اس کے اہل خانہ خود ہوں گے اس میسج کو شیئر بھی کریں تیاری رکھیں انشاءاللہ تعالی ہنگامی طور کے اوپر صبح فیڈرل کی تمام یونینز ایسوسی ایشنز کی ہم میٹنگ بلا رہے ہیں اس کے اوپر اگلا لائے عمل دیں گے ملازمین تیاری رکھیں اور صوبائی قائدین کے لیے بھی میرا یہ میسج ہے کہ جو ریسنٹلی ابھی نوٹیفیکیشن ہوا ہے اس میں اگست کے بعد جو ملازمین جائیں گے 17.5% اضافہ جو ہے ان کو نہیں ملے گا اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ذہن میں رکھے پنجاب کے ملازمین بھی کہ لیو انکیشمنٹ کے حوالے سے آپ کا ابھی تک مسئلہ حل نہیں ہوا قائدین سے میری دوبارہ سے پنجاب کی ریکویسٹ ہے کہ فوری طور پہ عقیقہ پنجاب کی میٹنگ بلا کے اس حوالے سے بھی لائے عمل دیں اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کے بھی آل گورنمنٹ امپلائیز گرینڈ الائنس کے قائدین کے لیے میرا یہ میسج ہے میں ابھی ان سے رابطہ بھی کروں گا کہ پینشن اصطلاحات کے نام کے اوپر تیمور جھگڑا صاحب جو ایک ڈاکہ مار کے گئے ہوئے ہیں فوری طور کے اس کے اوپر اگر یہ حکمت عملی جو ہے واضح نہ کی گئی تو یہ جو کام وفاق سے ڈلنے جا رہا ہے تو تیاری رکھیں صوبوں کے اوپر یہ لازمی طور پہ لاگو ہوگا دعاؤں میں یاد رکھیں اور اس میسج کو شیئر کر دیں تھینک یو سو مچ